زہرہ کریں گی حشر میں دعویٰ حسین کا زہرہ کریں گی حشر میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبت علیہ مصائب اللو النہار سبت علیہ میں سرنا لیا لیا معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ کا میزبان زین رضوی حاضر ہوں حسینی چینل کی جانب سے تمام مومنین بالخصوص اپنے وقت کے امام سرکار حجت یوسف زہرا حضرت امام مہدی آخرزمہ علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں شہادت حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے حوالے سے تعزیت پیش کرتا ہوں اور تمام مومنین کی خدمت میں اس ایام اعضائے فاطمیہ کی حوالے سے تعزیت پیش کرتا ہوں. جیسا کہ آپ مسلسل یہ نشست سماعت فرما رہے ہیں، آج یہ دوسری نشست ہے ایام اعضائے فاطمیہ کی، جس میں بات کر رہے ہیں ہم جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے شہادت کے حوالے سے، اور ہمارا ساتھ دے رہے ہیں حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا حسنین باقری صاحب قبلہ. آئیے آپ کو تعزیت پیش کرتے ہیں اور اس نشست کو دوبارہ سے شروع کرتے ہیں. آغا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام ناظرین کی طرف سے اور تمام حسینی چینل ٹیم کی طرف سے آپ کو تعزیت پیش کرتے ہیں اس غم کے موقع پر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على النبی و آلہ، لا سیما بقیت اللہ فی الارضین، لعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین. میں بھی ابتدا میں تمام ناظرین کی خدمت میں اور آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں، اور اس عظیم غم کا پرسہ اور تعزیت آپ اور آپ کی ٹیم اور ساتھ ہی ساتھ تمام مومنین اور اہل ولا کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور تمام مومنین کی طرف سے اس غم کی تعزیت و تسلیت، اس غم کے حقیقی وارث حضرت حجت ارواحنا لہ الفدا کی خدمت بابرکت میں پیش کرتا ہوں. جیسا کہ آغا آج شہادت کا دن ہے، شہادت کے ایام ہیں، اور اس میں جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کے ہی حوالے سے بات ہو، تو ہم چاہیں گے کہ سب سے پہلے تو آپ بیان کر دیں کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کے اسباب کیا تھے، اور اس حوالے سے مومنین بالخصوص بچوں کے لیے اور چھوٹی بچی کے لیے کیا ان کو کس طریقے سے اس غم کو منانا چاہیے. اولاً اس سے قبل کی گفتگو میں بھی یہ بات آئی تھی کہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ بنت نبی کا غم منائیں جس طریقے سے منانا چاہیے، اور اس غم کو بھی اہمیت دیں. ہمارے لیے اہل بیت کا غم غم ہے، چونکہ معصوم کی حدیث بھی ہے کہ ہمارے چاہنے والوں کی گویا ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری کے عنوان سے پہچان بیان فرمائی ہے کہ یحسنون لحسننا ویفرحون لفرحنا، ہمارے غم میں غمزدہ ہوتے ہیں اور ہماری خوشی میں خوش ہوتے ہیں. اس حوالے سے ہمارا فریضہ ہے. دوسری طرف قرآن کریم کی آیت کے مطابق ہر قرآن کے ماننے والے اور ہر پیغمبر کے ماننے والے کا فریضہ ہے کہ پیغمبر کے سلسلے میں جو ذمہ داریاں ہیں، پیغمبر کے سلسلے میں جو ہمارے اوپر فرائض عائد ہوتے ہیں، ان کو ادا کریں، اور ان کے ذوی القربا کے ساتھ، قرابت داروں کے ساتھ ہم مودت اختیار کریں اور اجر رسالت ادا کریں. یہ قرآن نے حکم دیا ہے کہ اجر رسالت، تو اجر رسالت کا ایک راستہ یہ بھی ہے ادا کرنے کا کہ ہم نبی کی بیٹی کا غم بھی منائیں. اور اس سے بڑھ کر آگے اگر ہم دیکھیں تو یہ غم چونکہ امیر المومنین کے لیے بہت بڑا غم تھا، امام حسن امام حسین کے لیے بہت عظیم غم ہے. خود مولا متقیان کے الفاظ گواہ ہیں کہ فرمایا تھا کہ پیغمبر کے جانے سے میرا ایک ستون منہدم ہوا تھا، اور حضرت فاطمہ کے جانے سے ایک ستون منہدم ہو گیا. گویا اس کا ایک بہت بڑا پیغام تھا کہ امیر المومنین کے لیے اگر ایک طرف پیغمبر سہارا تھے تو دوسری طرف حضرت زہرا سہارا تھیں. اگر مولا کائنات کے لیے ایک طرف ختمی مرتبت کی عظمت اور اہمیت تھی، دوسری طرف حضرت فاطمہ کا بھی ایک اپنی جگہ پر
مقام مرتبہ ہے، لہذا ہم امام علی کے چاہنے والے ہو کر بھی اس غم کو دیکھیں کہ امام علی کے لیے کتنا بڑا غم تھا، اور پھر ساتھ ہی ساتھ امام حسن، امام حسین جو کم سنی میں ماں کے سائے سے محروم ہوئے، اور جناب زینب ہیں، جناب ام کلثوم ہیں، اور پھر یوں بھی ایک ماں کا جانا ہر اولاد کے لیے سخت ہوتا ہے، اور جب اس عمر میں ماں جا رہی ہو اور اتنے زیادہ مصائب کو دیکھ کر جا رہی ہو، یہ اور بڑی مصیبت ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلا فریضہ ہم اس غم کی اہمیت کو سمجھیں، کتنا بڑا غم ہے، اسی اعتبار سے غم کو اہمیت دیتے ہوئے اس مرحلے میں آگے بڑھیں، غم منائیں اور حضرت زہرا کے پیغامات کو نگاہوں میں رکھیں، ان کی معرفت حاصل کرنے کی کوشش کریں اور ان کے راستے پر چلنے کا عہد و پیمان کریں۔ اور اگر حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ نے دفاع حق میں اور دفاع امیر المومنین میں اور امیر المومنین کی ولایت کے دفاع میں قربانی دی ہے، تو ہم اس موقع پر یہ بھی کوشش کریں کہ ہمیں حق کی معرفت ہو جائے، ہمیں خدا کی معرفت ہو جائے، ہمیں نبی اور امیر المومنین کی معرفت ہو جائے، ہمیں ولایت کی معرفت ہو سکے، تو یہ ایک بھی ذریعہ ہونا چاہیے۔ تو پہلا فریضہ ہم سب کا یہ ہے کہ ہم خود حضرت زہرا کو پہچاننے کی کوشش کریں، ان کی سیرت کو نگاہوں میں رکھیں، ان کی شہادت کیوں ہوئی ہے اس کو نگاہوں میں رکھیں، یہ ایک فریضہ ہے۔ صرف آنسو بہا لینا کافی نہیں ہے، صرف غم منا لینا کافی نہیں، یہ ایک فریضہ ہے، غم منانا ہے، غمزدہ ہونا ہے، اظہار غم کرنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا پیغام تھا اسے بھی نگاہوں میں رکھنا ہے، یعنی مقصد فاطمیہ، ہاں مقصد حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کو نگاہوں میں رکھنا ہے، اس لیے کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ اہل بیت کے گھرانے میں کسی نے بھی بغیر مقصد کے قربانی نہیں دی، جس طریقے سے کربلا میں امام حسین کی قربانی بغیر مقصد کے نہیں تھی، کسی مقصد کے تحت تھی، اسی طریقے سے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی شہادت بھی مقصد کے تحت ہے، بغیر مقصد کے نہیں ہے۔ تو ہم ایک طرف غم بھی منائیں اور اس غم کے ساتھ ساتھ اس مقصد کو بھی نگاہوں میں رکھیں جو حضرت زہرا نے دیا ہے۔ اور اہل بیت کا ایک بہت بڑا مشن یہ بھی اور مقصد بھی کہا جائے تھا کہ دنیا میں یہ افراد امن و امان بھی چاہتے تھے، یہ بھی ایک، چونکہ آخری امام کے لیے جو روایات ہیں، دنیا میں عدل و انصاف، امن و امان قائم کریں گے، دنیا سے ظلم ستم اور فتنہ و فساد کا خاتمہ آخری امام کریں گے، تو اس کے قیام کے لیے اہل بیت کی ہر فرد نے کوشش کی ہے کہ دنیا سے ظلم۔ سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا، میں گفتگو روک رہا ہوں معذرت کے ساتھ، کہ جو آپ نے بیان کیا کہ آخری وقت کے امام جو ہیں حضرت حجت، جب قیام کریں گے تو جب ظہور کریں گے تو ساتھ ہی ساتھ وہ عدل و انصاف کی حکومت کریں گے اور کفر و نفاق کو دور کریں گے، یہ کفر و نفاق کس کس چیزوں میں سمجھ سکتے ہیں؟ دیکھیے، اولاً جو روایت ہے پیغمبر کی، متفق علیہ ہے، مشہور ہے، کثرت سے روایت ہے، روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ عدل و انصاف سے بھریں گے، کما ملئت ظلما و جورا، یہ ہے کہ جس طریقے سے دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی، اور ظلم و جور میں ہر وہ چیز آتی ہے کہ جو اللہ سے دور کر رہی ہو اور اللہ سے ہٹ کر ہو، خدا اور معبود سے۔ اسی لیے قرآن میں ان الشرک لظلم عظیم آیا ہے، سب سے عظیم ظلم شرک ہے، تو گویا اس میں ہر وہ چیز جو توحید کے برخلاف ہو، ہر وہ چیز جو اللہ کے مشن کے خلاف ہو، ان چیزوں کا خاتمہ کریں گے۔ اسی لیے ہے کہ عدالت قائم ہوگی، حکومت عدل قائم ہوگی، دنیا میں امن و امان قائم ہوگا، تو دنیا سے اس کا ایک مفہوم ہے کہ دنیا سے ہر طرح کی برائی کا خاتمہ ہوگا، اور اگر اس برائی کو باقی رکھنے والے افراد کوشش کریں کہ نہیں برائی باقی رہے، تو پھر ایسے افراد کے مقابلے پر آئیں گے، ایسے افراد کا خاتمہ ہوگا۔ تو کیا سرکار حجت انتقام فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا؟ یقیناً، یعنی منتقم خون حسین تو کہا گیا ہے، خود ہم لوگ دعائے ندبہ میں پڑھتے بھی ہیں امام یاسر کے لیے کہ امام جو ہیں، عین الطالب بدم المقتول بکربلا، یعنی کربلا کے مقتولین کا جو خون بے گناہ افراد کا بے وجہ بہایا گیا ہے، ان کا انتقام لینے والے، ان کا بدلہ لینے والے، تو اس میں ظاہر بس سب آئیں گے۔ اور ایک روایت بھی ہے کہ اصلاً ہم آخری امام آنے کے بعد تمام ظالمین سے بدلہ لیں گے، اور جو ظلم اور جور کے بانی ہیں، یعنی جن لوگوں نے بنیادیں رکھی ہیں،
वो लोग भी सामने आएंगे, उनसे भी बदला लिया जाएगा। इसलिए मतलब बुनियाद ही वहीं से रखी गई है। हाँ, जाहिर सी बात है कि वफात पैगंबर के बाद ही जुल्म की बुनियाद रखी गई। तो जो बानियान जुल्म थे, जो इस जुल्म की बुनियाद रखने वाले थे, तो वो सबसे पहले, इसलिए कि अगर जुल्म का खात्मा है और इंतकाम लेना है, तो जो मसलन अगर करबला में उमर साद सामने आया है, तो असल मुजरिम उमर साद नहीं, उमर साद तो आला कार है जी। उसके पीछे जो ताकतें हैं, उसके पीछे जो अफराद हैं, वो असल हैं। और फिर उन अफराद को लाने वाले जो अफराद हैं, यानी जो अफराद ज़रिया बने हैं, जो अफराद सबब बने हैं, वो लिहाजा इस मौके पर यह भी कहा जाए कि ख़ुद हज़रत ज़हरा की शहादत सबब बनी है करबला के वाक़े का। यानी हज़रत फ़ातिमा के सिलसिले में जो वाक़ियात पेश आए, ये वाक़ियात सबब बने हैं करबला वजूद में आई है, यानी ख़ुद करबला का भी। तो इमाम असर इसको तमाम ज़ालिमीन के लिए है कि गोया दुनिया में अमन अमान क़ायम करने के लिए जुल्म को ख़त्म करेंगे और जुल्म से मुकाबला करेंगे, दुनिया गोया अमन का गहवारा होगी। गुफ्तगु ये थी कि हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का गम और उनके सिलसिले में मसाइब और वाक़ियात, ये अगर हम तारीख़ इंसाफ से पढ़ें, ऐसे ऐसे वाक़ियात हैं जो हर चाहने वाले को बेचैन करते हैं और हर चाहने वाले को। आज कोई भी आम इंसान अपने अजीज़ के बारे में कोई मुसीबत का तذکرہ सुने तो बेचैन होता है। और फिर एक ऐसी ज़ात गिरामी, एक ऐसी ख़ातून जो वाक़ियन कायनात में जिसकी नज़ीर नामुमकिन है, यानी अहले बैत में हर फ़र्द अपनी जगह एक मकाम व मरतबा रखता है, लेकिन अहले बैत के घराने में ख़ुद हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की अज़मत बहुत ही अजीम है। उसके लिए ख़ुद कुरान की आयात गवाह हैं, उसके लिए ख़ुद पैगम्बर अकरम की रवायात गवाह हैं। आप मुत्तफ़क़ अलैह रवायात हैं हज़रत फ़ातिमा के लिए कि पैगम्बर एहतराम करते थे। पैगम्बर जो अल्लाह की मशीयत के ताबे हों, अल्लाह के हुक्म के ताबे हों, एक दो मौके नहीं, कितने ऐसे मौके हैं जो रवायात में है मुत्तफ़क़ अलैह कि पैगम्बर आते थे दरवाज़े के ऊपर सलाम करते सलाम थे, या हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जब तशरीफ़ लाती तो पैगम्बर खड़े हो जाते थे। ये साहिह सित्ता में रवायत मौजूद है, एहतराम के लिए खड़े हो जाते थे, यहाँ तक है कि हाथों को बोसा देते थे, इस्तकबाल करते थे और अपनी जगह पर बिठाया करते थे। तो ये एक अमल पैगम्बर का। और फिर इस तरीके के कसरत से वाक़ियात पैगम्बर, और फिर हर मौके पर जनाब सईदा की अज़मत को बयान कर, जनाब ये दुनिया के लिए एक पैगाम था कि हम पैगम्बर के ज़रिए से हज़रत फ़ातिमा की अज़मत को पहचानें। जो ऐसी अजीम शान खातून, उसके साथ वो सलूक हो जाए और उसके साथ वो बर्ताव हो जाए कि वफात पैगम्बर में और जनाब सईदा की शहादत में अहले सुन्नत की रवायत के मुताबिक 6 महीने, जो बुखारी में है, वरना 95-75 दिन, ये 3 जमात-ए-सानी उस रवायत के अतबार से है कि पैगम्बर की वफात के 95 दिन के बाद दुनिया से रुख्सत हुई है। तो इतने कम अरसे में, बहुत ज़्यादा अरसा नहीं होता है 75 या 95 दिन, और बिलफर्ज हम 6 महीने में मान लें तो कोई ख़ास अरसा नहीं है, और उस वक्त एज भी बहुत ज़्यादा नहीं है, उम्र बहुत ज़्यादा नहीं है। जो मशहूर है और हमारे यहाँ जो रवायत है, 18 साल कोई उम्र नहीं होती। बिलफर्ज अहले सुन्नत के यहाँ जो रवायत है वो कहते हैं 28 साल, अगर बिलफर्ज उसको भी मान लिया तो 28 साल बहुत ज़्यादा नहीं है, वरना 18 साल है। बेसत के 5 साल के बाद विलादत हुई है और सन 11 हिजरी में शहादत हो गई, तो सन 11 हिजरी में कोई 18 साल बनते हैं। वो भी ऐसा जुल्म के 18 साल या 28 साल की उम्र में बाल सियाह। हाँ, यही इसी, ये ख़ुद ऐसे इतनी मुद्दत के वाक़ियात ऐसे हैं, इस मुद्दत में मसाइब ऐसे हैं, इम्तिहानात ऐसे हैं कि इंसान ख़ुद इस उम्र में मुतासिर हो रहा है कि उसका असर ज़ाहिर हो रहा है। लिहाजा ये एक आसानी से गुजरने वाला, वफात पैगम्बर के बाद जो मशहूर है रवायात मौजूद हैं कि उस मौके ही पर जब दरवाज़े पर आग लकड़ियाँ लोग लेकर आए हैं और दरवाज़े को जलाया है, वो दरवाज़ा पैगंबर की बेटी पर गिरा है जिससे पहलू टूटा है और पसलियाँ टूटी हैं, यहाँ तक कि वो वक़ा है कि शिकम में जनाब मोहसिन की शहादत हुई। और फिर ये मंजिलें आप सोचें कि ऐसा नहीं कि एक वाक़या हो गया, ख़त्म हो गया, नहीं। अब एक तरफ ये सारी कैफियत जिस्मी एतबार से है कि पहलू टूट गया है, बाजू टूटा है, पसलियाँ टूटी हैं और फिर बच्चा शहीद हो गया। यहाँ पर एक इंसान के जिस्म पर इस तरीके के तकलीफ़ हो, उसके बाद फिर उसके इत्मीनान और सुकून का मौका मिल जाए, वो और होता है हज़रत ज़हरा के लिए। इसके साथ साथ वो एक रूहानी अज़ियत, एक कल्बी यानी एक अज़ियत, वो क्या है, वो पैगंबर के बाद के वाक़ियात और हालात, मसलन अमीर मोमिनीन का हक छीन लिया जाना,
امیر المومنین جیسے ایک ولی خدا کے ساتھ وہ سلوک اور وہ برتاؤ، یہ جناب سیدہ کو تکلیف پہنچا رہا تھا۔ پیغمبر کی 23 سالہ زحمتیں نگاہوں میں تھیں جو جناب سیدہ کو تکلیف پہنچا رہی تھیں۔ تو یہ ایک واقعات، یعنی خود ایک انسان ایک کامل کے لیے اور پھر اللہ کے ایک خود جو حجت ہو یا اللہ کی جانب سے اس کو کمالات، اس کے لیے بہت بڑا صدمہ ہوتا ہے۔ تو یعنی ایک جسمانی اذیت بھی تھی اور روحانی اذیت بھی تھی، نگاہوں سے پیغمبر کے دین کو تبدیل لوگ کر رہے ہیں، اسے دیکھ رہی ہیں، ولی خدا کے ساتھ مولا کائنات کے ساتھ وہ سلوک ہو رہا ہے وہ دیکھ رہی ہیں۔ یہ خود جناب سیدہ کے لیے بہت صدمے کا سبب تھا۔ اسی لیے آپ نے ابتدا میں جو مشہور وہ مرثیہ کا شعر پڑھا ہے، سبت علیہ مصائب اللہ عنہ، یہ خود درد دل ہے جس کا اظہار کر رہی ہیں، سامنے آ رہا ہے کہ میرے اوپر وہ مصائب پڑے ہیں کہ اگر دنوں پہ پڑھتے تو مثل تاریخ شب کے ہو جاتے، یا یہ ہے کہ مختلف مواقع پر اور بھی اسی کا ایک مرثیہ یا ایک روایت ہے، اس کے مطابق یہاں تک فرماتی تھیں الہی اجل وفاتی سرین پہ، اور دگاب مجھے دنیا سے اٹھا لے۔ یہ خود ایک پیغام ہے کہ گویا ایک امتحانات پہ امتحانات دے رہے، لہذا شہادت سے موقع جیسا جیسا وقت نزدیک آ رہا تھا ویسے ویسے یعنی بے چینی کیفیت، اور روایات میں اگر دیکھیں تو کیوں قربانی دے رہی ہیں اس کا سبب بھی سامنے آیا ہے کہ اس مرحلے کے بعد، یعنی جب دروازہ گرا ہے اور یہ واقعات ہوئے ہیں، خاموش نہیں بیٹھی ہیں، یعنی ایسا نہیں کہ اپنا درد لے کر بیٹھ گئی ہیں، اور نہیں، اس کے بعد بھی باقاعدہ سامنے آئی ہیں، باقاعدہ نکلی ہیں اور دفاع کیا ہے، مثلا دربار تک گئی ہیں، وہاں مطالبہ کیا ہے اپنے حق کا۔ یہ صرف بظاہر لوگ سمجھتے ہیں کہ فدق کے مطالبہ، نہیں، فدق سے بڑھ کر امیر المومنین کے حق کا مطالبہ کیا ہے، گویا امیر المومنین کا دفاع کرنے کے لیے گئی ہیں، اسلام کو بچانے کے لیے یہاں تک آئی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ایک روایت میں ہے کہ انصار و مہاجرین کو مخاطب کرتی تو ان کے خواتین کے ساتھ ایک اور خطبہ ہے، مشہور ہے وہ، انصار و مہاجرین کی عورتیں آئی ہیں ملنے کے لیے، ان کے سامنے خطبہ بیان فرمائے، یا مختلف مواقع پر بیان کرتی ہیں تم لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، نبی کی زحمتیں تمہارے سامنے ہیں۔ یہ یعنی خود ایک امتحان تھا جس سے گزر رہے ہیں۔ ایک جملہ عرض کروں کہ آج ہم سب کی ذمہ داری ہے جناب سیدہ کے ان واقعات کو، پیغامات کو نگاہوں میں رکھیں، اور یہ یقین رکھیں کہ جناب سیدہ کی قربانیاں ہمارے لیے ایک نجات کا راستہ بھی ہیں، ہمارے لیے حق اور باطل کو پہچاننے کا ذریعہ بھی ہیں۔ یعنی جس کے دفاع میں سب کچھ پیش قربانی دے دیں تو وہ حق ہوگا، تبھی دفاع پہ کریں گی۔ اور پھر پیغمبر کے بعد جناب سیدہ وہ ہیں جنہوں نے امیر المومنین کو اپنا سب کچھ مانا ہے، شوہر نہیں تھے۔ اور پھر ہم ایک مومن و مسلمان ہو کر یہ یقین کرنا پڑے گا جناب سیدہ نے ہرگز اپنا و پرایا نہیں دیکھا ہے، ایسا نہیں کہ امام علی شوہر تھے لہذا امام علی کا دفاع کیا ہے اور دوسرے رشتہ دار نہیں تھے لہذا ان کے مقابلے، یہ جناب سیدہ سے نہیں ہو سکتا ہے۔ تو یہ اس لیے ہے کہ گویا امام علی حق ہیں، ان کا دفاع کر رہی ہیں، اور جو لوگ سامنے آ رہے ہیں ان کے مقابلے پر اس لیے آئی ہیں کہ وہ باطل ہیں، اپنے ذریعے سے حق و باطل کو پہچنوایا ہے۔ اور پھر وہ جب لمحات آئے ہیں شہادت کے اور دنیا سے گزرنے کے، یہ بھی ایک ایسے موقع پر ہم بیٹھ کر ان واقعات کو بھی پڑھیں، تنہائی میں بیٹھ کے جناب سیدہ کے بارے میں سوچیں کہ ایک گھر میں جہاں 4 چھوٹے بچے ایک ماں کے ساتھ ہوں اور اس عمر میں ہو، اور آہستہ آہستہ موت کا وقت نزدیک آئے اور شہادت کا وقت نزدیک آئے، خود ایک ماں کے لیے بہت بڑی مصیبت ہوتی ہے، خود بچوں کے لیے، کہ ایک عام ماں کا جانا سخت ہوتا ہے، اور کہاں جناب سیدہ جیسی ماں، اور خود امیر مومنین کے لیے جناب سیدہ کی عظمت اور مرتبہ۔ لہذا جب موت کا وقت نزدیک آتا تھا، اس 2.5-3 مہینے 75-95 دن بچے ماں کو دیکھتے تھے، دل پہ کیا گزرتی ہوگی، بیماری کے عالم میں ہیں، بستر پر ہیں، جب لمحات نزدیک آئے ہیں، بعض روایات ہیں شہادت سے پہلے، مختلف روایات ہیں، ایک روایت کے مطابق یہ ہے کہ جناب اسماء سے فرمایا ہے، اس دن جب شہادت کا موقع آیا ہے، بچوں کے لباس دھوئے ہیں، غذا تیار کیا ہے، اور بچوں کو تیار و آمادہ کیا ہے، پھر جناب اسماء بنت امیس ان سے فرمایا کہ میں حجرے میں جا رہی ہوں، جب تک میری تسبیح و تحلیل کی آواز آتی رہے سمجھ لینا میں زندہ ہوں، جب میری آواز بند ہو جائے تو سمجھ لینا فاطمہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہیں۔ جناب سیدہ حجرے میں جاتی ہیں، جناب اسماء فرماتی ہیں کہ میں صحن خانہ میں بیٹھ گئی، آواز آ رہی تھی، میں سمجھتی رہی کہ شہزادی زندہ ہیں، جب آواز بند ہو گئی تو، چونکہ خود فرمایا تھا کہ جب میری آواز بند ہو جائے، بے چین ہو کر جب حجرے میں پہنچی ہیں تو دیکھا حضرت زہرہ دنیا سے رخصت ہو چکی تھیں۔ اب یہاں پر بہت سی روایات ہیں جو واقعاً ہے ایک انسان کو تڑپا دیتی ہیں۔
چار چھوٹے بچے ہیں، امام حسن، امام حسین جیسے بیٹے ہیں، بہت زیادہ ایج نہیں ہے۔ امام حسین کی عمر سب سے بڑے امام حسن ہیں جن کی عمر 8 سال ہے۔ اب سوچیں کہ 8 سال میں انسان کی ایج کیا ہوتی ہے، 7 سال 8 سال یہ بچوں کی عمر ہو، اور اس کے بعد پھر 4 بچے چھوٹے ہیں۔ خود مولا کائنات کے لیے روایت ہے کہ جس وقت امام حسن امام حسین نے جا کر مسجد میں امیر المومنین کو خبر دی ہے اور جناب سیدہ کی شہادت کا تذکرہ کیا ہے تو مولا کائنات سے برداشت نہ ہوا، اور امیر المومنین اصبر الصابرین ہیں۔ مولا کائنات بہت کائنات میں جس نے صبر کیا ہے وہ امیر المومنین ہے۔ تا ایک زیارت کا جملہ ہے، فرمایا کہ سب سے بڑا جس نے صبر کیا ہے وہ مولا کائنات، لیکن یہ منزل آتی ہے کہ جب سنا جناب سیدہ کی شہادت کو تو امام علی سے بھی برداشت نہیں ہوا ہے، اور اس وقت یہاں تک ہے کہ غش کھا گئے ہیں۔ یہ خود ایک پیغام تھا کہ جناب سیدہ کا جانا جب امام علی جیسے ایک صابر کو اتنا زیادہ متاثر کر رہا ہے تو ہمارے لیے کیا غم ہونا چاہیے۔ آئے ہیں بیت الشرف میں، وصیت کے مطابق تھا کہ مجھے رات میں غسل و کفن دیجیے گا۔ باقاعدہ ہمارے ہاں روایت موجود ہے کہ جناب سیدہ نے وصیت کی تھی کہ میں جب دنیا سے چلی جاؤں تو مجھے رات میں غسل و کفن دیجیے گا اور رات میں مجھے دفن کیجیے گا۔ اور جو وصیت کے جملات بھی ہیں بہار الانوار اور بیت الاحزان میں، یہ ہے کہ یا علیانہ فاطمہ بنت محمد، میں پیغمبر کی بیٹی ہوں فاطمہ، اللہ نے آپ کو میرا ساتھی بنایا، میں آپ کے شریک حیات قرار پائی، لیکون لکا فی الدنیا والآخرۃ، میں آپ کے ساتھی اس لیے بنی کہ دنیا اور آخرت میں آپ کے ساتھ رہوں، انت اولا بی من غیری، آپ سب سے زیادہ مجھ سے قریب ہیں، اولویت رکھتے ہیں، دوسروں حنتنی وغسلنی وکفنی باللیل، مجھے حنوت کیجیے گا، غسل دیجیے گا، کفن پہنائیے گا رات میں۔ یہ خود وصیت ہے، اور پھر وصلی علیہ وطفنی باللیل، مجھے رات میں نماز پڑھیے گا اور رات میں مجھے دفن کیجیے گا۔ یہ ایک خود وصیت ہے کہ مجھے رات میں، ولا تعلم احدا، دیکھیے کسی کو خبر نہ دیجیے گا، یعنی یہ خود ایک پیغام تھا۔ کیوں وصیت کی ہے؟ کہ ایک پیغام دینا، سوال کرے کیوں وصیت کر کے جا رہی ہیں، اور میں آپ کو اللہ کے حوالے کرتی ہوں، اور آپ پر علی ولدی، اور اپنی اولادوں پر الی یوم القیامہ میں سلام بھیجتی ہوں، یا قیامت تک آنے والی نسلوں کو بھی جناب سیدہ نے سلام کہا ہے۔ اس وصیت کے مطابق مولا کائنات نے غسل دیا ہے اور کفن پہنایا ہے، اور یہاں پر شہادت کا موقع ہے۔ یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ ایک مرحلہ امام علی کے لیے غسل کا بھی بہت سخت تھا۔ جب غسل دیا ہے تو امیر المومنین غسل دیتے دیتے بے چین ہو جاتے ہیں، اور بلند آواز سے امیر المومنین روئے۔ کسی نے سوال کیا کہ علی، آپ کی یہ کیفیت اس سے پہلے نہیں دیکھے گی، یہ عالم کیا ہے؟ تو فرمایا تھا کہ میں نے غسل کے درمیان بازو پر وہ ورم دیکھا ہے جو فاتح پیغمبر کے بعد تھا، یعنی گویا جو بازو ٹوٹا ہے، پہلو ٹوٹا ہے، پسلیاں ٹوٹیں، اس کے اثرات اتنے دن تک باقی رہے۔ اور یہ شاید رونے کا اور گریے کا ایک سبب یہ بھی ہو کہ تصور انسان کرے کہ جناب سیدہ کے اوپر مصائب وفات پیغمبر کے بعد ہوئے اور آج دنیا سے جا رہی ہیں، یعنی 2.5-3 مہینہ یا بہت زیادہ، وہ اس مدت میں اس عالم میں کیسے رہی ہیں؟ یعنی ایک تصور کرنے والی چیز ہے کہ یہ جس کے ساتھ سلوک ہوا ہو، ہاتھ توڑ دیا گیا اور پسلیاں ٹوٹ گئیں، وہ کیسے رہتا تھا، کیسے انسان برداشت کرتا تھا؟ یہ گویا امیر المومنین کے گریے کا سبب یہ بھی رہا ہوگا۔ اور جب جنازہ تیار کیا ہے، لے کر آئے ہیں، تو اس وقت مولا کائنات نے ایک مرثیہ بھی پڑھا تھا، میں صرف اس کے چند کلمات جس سے ہم آج کے جناب سیدہ کے غم کی اہمیت کو سمجھیں۔ اگر ہم دیکھنا چاہیں نہج البلاغہ میں جو دوسرا حصہ ہے خطبات اور مکتوبات کا، اس میں 200 نمبر ہے، جس میں آخری وقت جب جناب سیدہ کی قبر پر کھڑے ہوئے ہیں اور دفن کیا ہے، ایک گویا درد دل تھا اور اپنے چاہنے والوں کے لیے اور دنیا کے لیے بیان کیا تھا کہ یہ سیدہ کون ہے، کون آج دنیا سے جا رہا ہے، اور علی کا غم کیسا ہے۔ فقال، میں پورا نہیں عرض کروں گا، صرف اس کے بعض کلمات ہیں، اسریت پیغمبر کو مخاطب بنایا تھا، یعنی پیغمبر سے درد دل کیا ہے، پیغمبر سے کچھ جملات کہیں، اس میں تھا اسریت اللحاق بک، اے اللہ کے رسول، آپ سے بہت جلد ملحق ہو گئیں، یعنی گویا بہت کم وقت رہا ہے پیغمبر کے بعد، اس قلیل مدت میں اس جلدی دنیا سے چلی گئیں۔ اور پھر قل یا رسول اللہ ان صفیت کا صبری، یہ خود ایک بہت بڑا گویا پیغام ہے،
مولائے کائنات کے لیے میں نے کہا کہ خود امیر المومنین بہت بڑے صابر ہیں. لیکن یہاں جو جملہ فرمایا قل یا رسول اللہ ان صفیت کا صبری, آپ کی بیٹی پر اب مجھ سے صبر نہیں ہو رہا ہے, اس کا ایک مفہوم ہے, یعنی اب صبر کا دامن ہاتھ سے چھوٹ رہا ہے اور گویا میرا صبر و شکیب جا رہا ہے. یہ ایک یعنی اس حد تک امام علی جیسی ذات یہ جملات کہہ دے, خود سوچیں کہ سامنے کھڑے ہوئے اور پیغمبر کو مخاطب بنا رہے ہیں کہ قل یا رسول اللہ, یعنی امتحان آسان نہیں ہے, ورق انہا تجلدی, اور گویا میری ہمت و توانائی اب میرا ساتھ چھوڑ رہی ہے. قد استرجعت الودیۃ واخذت الرہینہ, اے اللہ کے رسول یہ امانت مجھ سے چھین لی گئی, یعنی خود اس میں ایک پیغام ہے کہ گویا یہ امانت مجھ سے لے لی گئی, یعنی یہ سلوک ہوا ہے, یہ برتاؤ ہوا ہے, یہ ظلم ہوا ہے جس کے نتیجے میں فاطمہ دنیا سے جا رہی ہیں. واخذت الرہینہ, اور گویا گروی رکھی ہوئی چیز چھڑا لی گئی. واخلصت الزہرا, اور گویا زہرا دنیا سے چلی گئیں. پھر یا رسول اللہ اما حزنی فسرمت, اب تو میرا غم بے پایان ہے, اور اما لیلی فمس فمسحت, اور میری راتیں بے خواب رہیں گی. بس اس کے بعد پھر درمیان کے جملات چھوڑتے ہوئے ستنبئک ابنتک بتظافر امتک, آپ کی بیٹی آپ کو بتائے گی کہ جو آپ کی امت نے آپ کی بیٹی کے ساتھ سلوک کیا, خود اس بات کا کہ امت نے جناب سیدہ کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے. بتظافر امتِ کا لحاظ میں فحفظ السوال, اس میں تھا کہ آپ خود سیدہ سے پوچھئے, واستخبر الحال, ان سے معلوم کیجئے. اس جملے کا ایک مفہوم یہ تھا کہ آپ خود سوال کیجئے اور آپ خود پوچھئے ان سے, اس کا ایک مقصد تھا کہ جناب سیدہ نے جو امتحانات دیے ہیں, ایک بہت بڑا امتحان یہ بھی تھا کہ امیر المومنین سے اپنا درد دل نہیں کرتی تھی, یعنی جو مصائب ہوئے ہیں اور جو مصیبتیں آئی ہیں, جو امتحانات آئے ہیں, اس میں گویا خود برداشت کرتی تھیں, یعنی مولا کائنات سے تذکرہ نہیں کرتی تھیں کہ میں کن منزلوں سے گزر رہی ہوں, میرے اوپر سختیاں کتنی ہوئی ہیں. لہذا یہ گویا جملہ ہے کہ پیغمبر سے فرمایا کہ یا اے پیغمبر, آپ خود سیدہ سے پوچھیے, خود معلوم کیجئے کہ کس طریقے سے سیدہ کونین دنیا سے گئی ہیں. لیکن ختم کرتے ہوئے اتنا عرض کروں گا کہ جناب سیدہ کی شہادت بہت بڑی مصیبت ہے, ہم امیر المومنین کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کرتے ہیں, ختمی مرتبت کے سلسلے میں کی خدمت میں تعزیت و تسلیت, امام حسن امام حسین کی خدمت میں, جناب زینب کی خدمت میں. لیکن خود امام حسن کا ایک جملہ ہے کہ یہ سارے مصائب بہت سخت ہیں, خاص کر جناب سیدہ کا غم بہت بڑی مصیبت ہے, لیکن امام حسن نے جملہ فرمایا تھا امام حسین کو مخاطب کر کے کہ اے باب اللہ حسین, تمہارا غم تمام غموں سے الگ ہے, اس لیے کہ جناب سیدہ کی شہادت مصیبت تھی, خود امام حسین موجود تھے, تمام ایسے واقعات اور مصیبتوں کے ساتھ وصیتوں کے بعد رات میں دفن کیا ہے, امت سے ستائی گئی تھی, لیکن جو سلوک امام حسین کے ساتھ کربلا میں ہونے والا ہے, یہاں مدینہ میں امیر المومنین موجود تھے, دفن کیا ہے, اور امام حسن امام حسین موجود ہیں, قبر تک پہنچا دیا, لیکن کسی نے آ کے تماچے نہیں لگائے, کسی نے آ کے تازیانے نہیں مارے. لیکن کربلا وہ جگہ ہے کہ جہاں پر ایک باپ دنیا سے گیا ہے, خود اولاد کے لیے ماں باپ کا چلا جانا ہی یہ بہت بڑی مصیبت, خود جناب سیدہ جیسی ماں ہو اور امام حسین جیسے باپ ہو, اور پھر اس کے بعد اس پر رونا بھی چاہے آدمی نہ رو سکے. ہم دعا کریں کہ امام عصر ہمارے اس عذاب اور غم کو قبول فرمائے, اور ہم سب کو جناب سیدہ کا کے غم منانے اور اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, اور ایسی موقعوں پر یہ دعا کریں کہ خداوند عالم امام عصر کے ظہور میں تعجیل فرمائے, اور ہم سب جس طریقے سے ان واقعات کو ہم لوگوں نے سنا ہے اور ہمارے سامنے یہ واقعات آئے ہیں, ہمیں امام عصر کے اس حکومت کے اور اس واقعے کے منظر کو بھی دیکھ سکیں کہ جو ظالمین تھے جنہوں نے ظلم اٹھائے ہیں وہ سب کیفر کردار تک پہنچ رہے ہیں انشاءاللہ. اللہ سے اس دعا کے ساتھ کہ خداوند عالم امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے. اگر دو تاریخ میں دو بیٹیاں ایسی ملتی ہیں کہ جن کا ذکر ہے کہ جن کو رونے نہیں دیا گیا, ایک وہ جو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا, بابا کے جانے کے بعد ان کو رونے کی منادی ہو گئی کہ وہ روئیں یا دن میں رویا کریں یا رات میں رویا کریں, اور ایک وہ بچی جو شام کے زندان میں تھی. یقیناً جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی عظمت و اہمیت ایسی ہے کہ سورج کو چراغ دکھانے کے مانند ہے, اور ہم کیونکہ ہمارا وقت یہاں پر ختم ہو گیا حضور,
اور آپ نے جس طریقے سے بیان کیا ہے, ہم چاہیں گے کہ مومنین کے لیے بالخصوص ان چھوٹی بچیوں کے لیے اور خواتین کے لیے ایک پیغام کیا دینا چاہیں گے اس پروگرام کے حوالے سے. جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی پیغام نے بلکہ ہم گزارش کریں گے کہ ہم زیادہ سے زیادہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کو پہچاننے کی کوشش کریں, اللہ سے دعا کریں کہ ہم کو ان کی معرفت عطا کرے, اور جو ان کا مشن تھا جو میں نے ابتدا میں بھی عرض کیا, ان کا جو پیغام تھا اس مشن و پیغام کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں اور ان کی تعلیمات پر عمل کریں. بس ختم کرتے ہوئے اس جملے پر کہ خود شہزادی نے فرمایا تھا کہ ہمارا شیعہ وہ ہے جو ہم نے کہا ہے اس پہ عمل کرتا ہو, اور جن جن چیزوں سے ہم نے روکا ہے ان تمام چیزوں سے روکتا ہو. ہم دعا کریں جناب سیدہ کی شہادت کے موقع پر کہ ان کی نگاہ میں ہم سب کو امیر المومنین کا شیعہ بننے کی توفیق عنایت فرمائے, جو ان کی تعلیمات ہیں ان تعلیمات پر عمل کریں, جن چیزوں سے انہوں نے روکا ہے ان سب چیزوں سے ہم سب اپنے کو روک سکیں انشاءاللہ. اللہ آمین. اگر بہت بہت شکریہ, اور ہم تمام ناظرین کی طرف سے اور حسینی چینل ٹیم کی طرف سے ایک بار پھر آپ کو تہ دل سے تعزیت پیش کرتے ہیں اور آپ کی خیر و عافیت کے لیے دعا کرتے ہیں. خدا اندر آپ سے بھی قبول فرمائے انشاءاللہ. تو ناظرین یہ تھے حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا حسنین باقری صاحب قبلہ, جو کہ اس وقت ہم سے بات کر رہے ہیں ایام اعضائے فاطمیہ کے حوالے سے, جس میں آغا نے جو بیان کیا جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کے حوالے سے, اور خواتین کے لیے جو گزارش کی ہے اس پر انشاءاللہ آپ سب عمل پیرا ہوں, اور خدا بند عالم کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے ہیں کہ تعلیمات اہل بیت علیہم السلام سے ہم سب کو روشناس رکھے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق برحمت فرمائے. اب اپنے میزبان زین رضوی کو دیے اجازت, اس امید کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا انشاءاللہ ایک نیکسٹ ایپیسوڈ نیکسٹ پروگرام میں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.